दोस्तों, नासा के साइंसदानों ने अजीब व गरीब आवाज़ें रिकॉर्ड की। क्या ये आवाज़ें सात आसमानों की ऊपर से आ रही थी? अहादीस में भी इन आवाज़ों का जिक्र है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खला से आने वाली इन आवाज़ों के बारे में क्या इरशाद फरमाया? दोस्तों, वीडियो से पहले एक गुजारिश है। 99% व्यूअर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते। तो काइंडली, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। दोस्तों, हाल ही में एक वायरल होती हुई वीडियो में नासा की तरफ से रिकॉर्ड की गई अजीब व गरीब आवाज़ों का मजमूआ सामने आया है। ये आवाज़ें काफ़ी खौफनाक और दिल दहला देने वाली हैं, लेकिन इससे भी ज़्यादा हैरत की बात यह है कि इन आवाज़ों की जो तफसीलात बयान की गई हैं वो हूबहू वैसे ही हैं जैसे आवाज़ों के बारे में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज से वापसी पर उम्मत को बताया था। नासा की तरफ से शेयर की गई वीडियो में आप सुन सकते हैं कि कुछ ऐसी आवाज़ें आ रही हैं जो सुनने में बेहद खौफनाक लगते हैं। यूँ लगता है जैसे कि कोई चीज़ क्रैक हो रही हो। आवाज़ों की डिस्क्रिप्शन में लिखा गया कि ये वो आवाज़ें हैं जो खला में पहली बार सुनी गई हैं। साइंसदानों के ख़्याल में ये आवाज़ें शायद ज़मीन से आ रही हैं या फिर खला में मौजूद किसी और सैयारे से आ रही हों, लेकिन फ़िलहाल इसके मुताल्लिक 100% यकीन से कुछ भी नहीं कह सकते। दोस्तों, एक मुसलमान होने की हैसियत से अगर हम गौर करें, जैसा कि कुरान मजीद में भी मुसलमानों को इस कायनात के असरात पर गौर करने की तरगीब दी गई है, इसी तरह अगर हम इन आवाज़ों पर गौर करें और कुरान व हदीस से इसकी वजाहत ढूंढें तो हम देखेंगे कि कुरान मजीद के सूरह इसरा की आयत 14 से लेकर 44 में बयान हुआ कि सातों आसमान, ज़मीन और जो इनमें है सब अल्लाह की तस्बीह करते हैं। कोई एक चीज़ भी ऐसी नहीं है जो अल्लाह की तस्बीह ना करती हो, लेकिन तुम इनकी तस्बीह को नहीं समझ सकते। बेशक वो बहुत बड़ा माफ़ करने वाला ज़ात है। लेकिन आज तक साइंसदानों ने हमेशा कुरान व सुन्नत के बयान की नफ़ी की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन आवाज़ों का जिक्र किया था, ऐसी कोई आवाज़ हो ही नहीं सकती। इनके ख़याल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाक़या मेराज के दौरान सुनी जाने वाली जिन खौफनाक आवाज़ों का जिक्र किया है, वो कैसे अब सच हो सकते हैं? जबकि खला एक वैक्यूम है, खला में आवाज़ ट्रेवल नहीं करती। दोस्तों, गैर मुस्लिम और मगरबी साइंसदानों के इन साइंसी दलाइल के बावजूद हम मुसलमान को 1% भी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयान किरदा हदीस पर शक नहीं था और नाउज़ बिल्ला ना ही हो सकता है। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र मेराज के बाद जो कुछ भी बयान किया और जितनी बातें भी अपनी उम्मत को बताई हैं वो हर्फ बा हर्फ सच है। इन्हीं बयानात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पत्थर के दोज़ख में गिरने का वाक़या बयान किया है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसके बाद मैंने एक आवाज़ सुनी जिसने मुझे खौफ ज़दा कर दिया। जब मैंने पूछा कि ये क्या है, तो जवाब आया कि ये वो आवाज़ उस चट्टान की थी जिसे 70 साल पहले जहन्नम की आग में डाला गया था। वो चट्टान अभी अपनी जगह पर उतरी है और अपनी जगह पर सेट हुई है। इस हदीस मुबारका पर भी गैर मुस्लिम साइंसदानों का यही कहना था कि ये मुमकिन नहीं है, लेकिन हमारा ईमान और अकीदा हमसे इस बात का तकाजा करता है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई एक एक बात पर दिल व जान से ईमान लाते हैं, चाहे साइंस कोई दलील दे या ना दे। दोस्तों, इसी तरह एक और हदीस मुबारका में हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं वो देखता हूँ जो तुम नहीं देखते और जो मैं वो सुनता हूँ जो तुम नहीं सुनते। आसमान कड़क रहा है और इसे कड़कना चाहिए, क्योंकि इसमें 4 अंगुलियों के बराबर जगह भी नहीं है, लेकिन एक फरिश्ता वहाँ अल्लाह को सजदा कर रहा है। अल्लाह की कसम, वो जो तुम जान लेते जो मैं जानता हूँ, तो तुम बहुत कम सुनते और ज़्यादा रोते।
اور تم کبھی بھی اپنے بستروں پر عورتوں سے لطف اندوز نہ ہوتے، اور تم اللہ سے فریاد کرتے ہوئے صحراؤں اور جنگلوں میں نکل جاتے۔ دوستو، اس حدیث مبارکہ سے ظاہر ہوتا ہے کہ واقعہ معراج کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کچھ بھی دیکھا، اور قیامت کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بھی اپنی امت کو بتایا، وہ سب اتنا ہیبتناک ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری کے خوف سے ایک مسلمان کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں۔ دوسری طرف غیر مسلم سائنسدان ہیں جو ان سب حقیقتوں کو جھٹلا کر اس سب کے حوالے سے سائنسی دلیل طلب کرتے رہے، لیکن اب خلا سے آنے والی عجیب و غریب آوازوں نے سائنسدانوں کو ایک مرتبہ پھر سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ خلا سے یہ آوازیں کیسے آ سکتی ہیں۔ دوستو، اللہ کی بنائی ہوئی اس اتنی بڑی کائنات میں بے پناہ مخلوقات موجود ہیں جن کا حساب لگانا بھی ناممکن ہے۔ کئی مخلوقات ایسی ہیں جنہیں ابھی تک دریافت بھی نہیں کیا گیا۔ آئے روز ہم سنتے ہیں کہ ایمیزون کے جنگلوں سے کوئی نئی مخلوق کی اطلاعات آ رہی ہے۔ اسی طرح نہ صرف زمین بلکہ خلا میں بھی کئی اسرار موجود ہیں جن سے ابھی پردہ اٹھانا باقی ہے۔ یہ کائنات جس قدر وسیع ہے، اس میں موجود مخلوقات بھی اتنی ہی زیادہ ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اس رب کائنات کا کہنا ہے کہ وہ اپنی تمام مخلوقات کو بے حد عزیز رکھتا ہے، اور زمین پر بنائے گئے اپنے خلیفہ انسان کو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ سوائے انسان کے دنیا کی ہر مخلوق، چاہے وہ انسانی آنکھ سے دکھائی دے یا نہ دے، ہر وقت ہر لمحہ اللہ کی عبادت میں مصروف ہیں۔ یہ حدیث مبارکہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کائنات کی وسعت کا ذکر فرمایا ہے اور ہمیں بتایا ہے کہ فرشتے ساتوں آسمانوں میں اور پوری کائنات میں مسلسل اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، یہاں تک کہ 4 انگلیوں کے برابر بھی جگہ خالی نہیں ہے۔ تو اس حدیث سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس عبادت کرنے کے لیے لاکھوں کروڑوں فرشتے موجود ہیں جو اس بے پناہ پھیلی ہوئی وسیع و عریض کائنات میں بکھرے ہوئے ہیں۔ چنانچہ کچھ بعید نہیں کہ سائنسدانوں کی ریکارڈ کردہ آوازیں جن کے بارے میں وہ خود کوئی بھی بات حتمی طور پر نہیں کہہ سکتے کہ ان کے فرشتوں کی ہو سکتی ہیں۔ قرآن و حدیث کے ہر حکم میں کئی چھپے ہوئے پہلے بھی موجود ہوتے ہیں جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انسان کے سامنے آتے جاتے ہیں، چاہے سائنس انہیں ثابت کر سکتی ہے یا نہیں۔ ہم مسلمانوں کے ایمان پر اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بالکل اسی طرح ہی سے خلا سے عجیب و غریب خوفناک آوازوں کے بارے میں بھی سائنسدان کچھ بھی کہیں، ایک مسلمان کی عقیدہ اپنی جگہ مضبوط ہونا چاہیے۔ ماضی میں بھی ایسا کئی بار ہو چکا ہے کہ قرآن مجید میں کئی 100 سالوں پہلے بیان کی گئی حقیقتیں جنہیں ہمیشہ سے سائنسدانوں نے جھٹلایا تھا، بالآخر صحیح وقت آنے پر سچ ثابت ہو گئی ہیں، جن پر کئی کافر سائنسدانوں نے متاثر ہو کر دین اسلام کو قبول کر لیا تھا اور ایمان لے آئے تھے۔ 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کا ذکر ہو یا ڈائناسور جیسے جانوروں کا ایک وقت میں اس کائنات پر موجود ہونے کا ذکر ہو، یا پھر ماضی میں دفن ہوئی پرانی قوموں کا ذکر ہو، قرآن مجید میں بیان کیے گئے کئی واقعات ایسے ہیں جنہیں سائنسی دلیل وقت کے ساتھ سامنے آئے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود بھی قرآن مجید میں جگہ جگہ انسان کو غور و فکر کی دعوت دی ہے اور مسلمانوں کو اس بات پر اکسایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی اس پر اسرار دنیا کا کوج لگائیں اور وہ حقیقتیں ڈھونڈیں جو ایک عام آنکھ سے اوجھل ہیں۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ آج کا مسلمان نام کا مسلمان رہ گیا ہے۔ ہمارے حصے کا کام کفار سائنسدان کر رہے ہیں، نئی نئی دریافتیں کرتے ہیں، ایجادات کرتے ہیں اور اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کرتے ہیں۔ دوسری طرف ہم مسلمان صرف ایک دوسرے کو نیچے دکھانے میں مصروف ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر میں مسلمان قوم ہر جگہ ظلم کی چکی میں پس رہی ہے، اور جو مسلمان انہیں بچانے کی صلاحیت رکھتے ہیں وہ اپنی آنکھ اور کان بند کیے ہوئے ہیں اور اپنی عیاشیوں میں مصروف ہیں۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ گزارش ہے کہ ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا۔ تھینک یو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ اسمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ us۔